پتہ نہیں کیا رواج ہے کیا ہے کہ اپنی بیویوں کو گھر میں عورتوں کو مارتے ہیں, بہت مارتے ہیں, جانور کی طرح مارتے ہیں. بعض ایسے ظالم سخت انسان ہوتے کہ مار مار کے اس کی ہڈیاں توڑ دیتے ہیں, ہاتھ کی ہڈی ٹوٹ گئی. ایک ساتھ سنا رہے تھے کہ وہاں ایک علاقے میں ہماری جماعت گئی مستورات تھی, تو جو بس کہہ تو نہیں چاہیے کہ ایک عورت نے کسی نام لیا تھا, کس کی بیوی تھی, اس نے جو ہے جماعت مستورات سے رو رو کے کہا کہ میرا شوہر اتنا سخت ہے, ذرا ذرا سی بات میں مجھ کو مارتا ہے مارتا ہے, بھائی دیکھیں یہ میری ہاتھ کی ہڈی ٹوٹی ہوئی ہے, یہ ہاتھ کی ہڈی ٹوٹی ہوئی ہے, اور میں اس کو برداشت کر رہی ہوں, میں علاج کراتا ہوں, ماں مار کے ہڈی ٹوٹ. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نو گھر تھے, کبھی آپ نے 23 سالہ زندگی میں کبھی کسی اجنبی کو نہیں مارا. مارنے کی اجازت ہے, مجھے اجازت ہے, ناجائز ہے. جب کوئی نافرمانی ہو اور کی طرف سے میرے کی طرف سے شدید نافرمانی ہو تو اس کو مارنے کی اجازت دی ہے, لیکن اس میں اس کو تکلیف نہ ہو. چار بتیس کون سا خراب ہے؟ نو سو پر دیجیے وہ تو ہنڈریڈ والے کو, نو سو پر ہنڈریڈ والے کو. اتم من مکارم الاخلاق, مجھے بھیجا گیا تاکہ میں عمدہ اخلاق کی تکمیل کروں. آپ نے سودا کیا, گھوڑے کا سودا کیا, معاملہ طے ہو گیا. آپ نے فرمایا قیمت میرے پاس ابھی نہیں ہے, گھر جا کے میں تمہیں سے قیمت دے دوں. آپ آگے چل پڑے, وہ گھوڑا لے کے پیچھے آ رہا تھا, تھوڑا سا پیچھے پاستا ہو گیا. اب وہ آدمی پیچھے سے آ کے کہہ رہا ہے, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اس گھوڑے کو خرید رہے ہیں کہ نہیں خرید رہے؟ آپ نہیں خرید رہے تو یہ مجھے دوسرے کام کی گئے, میں ان کو بھیج دوں. آپ حیران ہو گئے, بھائی سودا ہو چکا, معاملہ ہو چکا, قیمت ہو گئی. میں نے کہا گھر جا کے تمہیں قیمت دیتا ہوں, اب پوچھنے کیا مطلب. وہ شاید دوسرے صحابی, شاید وہ جو ہے اچھی قیمت دے رہے ہو, ان کی نیت خراب ہو. ان کو جب پوچھا جائے کہ اس کا معاملہ تو حضور سے ہو چکا ہے, اس نے کہا بابا میں نہیں خریدتا. جب تم حضور سے معاملہ کر چکے ہو, اب میں کہاں ہوتا ہوں پیچھے معاملہ کرنے والا؟ انہوں نے انکار کر دیا. کدھر حضور سے بھی انہوں نے معاملہ ختم کر لیا, نہ حضور کا سودا رہا نہ ان آدمی کا سودا رہا. اب علماء حدیثی میں آتا ہے جو گھوڑا لے کے اپنا سب لے کے اپنے گھر چلا گیا, اور صبح کو اٹھتا ہے تو کیا دیکھتا ہے, گھوڑا مرا ہوا, گھوڑا گھر میں آگے مر گیا. حضور کو دھوکا دیا, حضور کو دھوکا دیا, اپنا اپنا گھر سے پکڑا. حضور نے کچھ نہیں کہا, اس نے کہا بھائی تم سے تو معاملہ ہو چکا تھا, سارا معاملہ ہو گیا, پیسے طے ہو گئے, تم کو پیسے دینے کے لیے میں گھر جا رہا تھا, تمہاری مرضی اگر تم سودا ختم کر رہے ہو. لیکن اس کی سزا اس کو فوراً مل گئی, تو اس کا اپنا گھوڑا رات کو گھر میں مر گیا. اپنے اپنا اچھا, کسی کو دھوکا نہیں دینا. کوئی ہمارا ساتھ برا سلوک کرے, ہم اس کا اچھا سلوک کریں. مایا سل من قطعک واعف عمن ظلمک وہ احسن الى من اساء الیک, جو تم سے توڑے تم اس سے جوڑ. ہاں آج کل یہ ہوتا ہے کہ چھا وہ ہم سے بات نہیں کرتا, میں نہیں کرتا, ایسی تیسی وہ ہوتا کون جائے اپنے گھر میں, وہ اپنے گھر میں خوش ہوں اپنے گھر میں خوشی. نہیں, یہ شریعت نہیں ہے, یہ حضور کی سنت نہیں ہے. حضور کی سنت یہ ہے وہ تم سے توڑ رہا ہے, تم اس کے پاس جاؤ, خوش آمد کرو, اکرام کرو, ہدیہ لے جاؤ, اس سے جوڑ بٹھاؤ, سل من قطعک. اور جو تم پر ظلم کرے, کسی ذاتی کر دی, برا بلا کہہ دیا, تھپڑ مار دیا, اور کوئی ذاتی کر دی, آپ کا حق مار دیا, سودا آپ سے خریدا, پیسے نہیں دے رہا, دیر میں دیر کر رہا ہے, اور کوئی صورت, وعفو عن من ظلمک, جو تم پر ظلم کرے اس کو معاف کر, اس کو معاف کر. اب تیسری بات کیا ارشاد فرمائی, وہ احسن الى من اساء الیک, جو تمہارے ساتھ برا سلوک کرے تم اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو. یہ ہماری تعلیمات, ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات یہ ہے, آپ کے اخلاق یہ ہے. بات بات کیا ارشاد فرمایا, ادفع لا تستوي الحسنة ولا السيئة, لا تستوي الحسنة ولا السيئة, ادفع بالتي هي أحسن, فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. نیکی اور برائی برابر نہیں ہو سکتی,
دیکھیے برائی برابر نہیں ہو سکتی. اگر برائی ہے کوئی تمہارے ساتھ برائی کر رہا ہے, تمہارے ساتھ کوئی برا سلوک کر رہا ہے, کوئی تمہارے ساتھ ظلم کر رہا ہے, تم اس کی برائی کا بدلہ اچھائی سے دو. اس کی برائی کا بدلہ اچھائی سے دو. جو عمدہ طریقہ ہے, زیادہ اچھا طریقہ ہے, اس کی برائی کا بدلہ اس کی زیادہ اچھے طریقے سے دو. کیا شاہ فرمایا جب وہ برائی کر رہا ہے اور اس کا جواب تم اچھائی سے دے رہے ہو, فرمایا فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم, تو جو جس کے تمہارے اس کے درمیان دشمنی ہے, تمہارے اس کے درمیان دشمنی ہے, اتنا گہرا دوست بن گویا کہ تمہارا گہرا دوست بن جائے گا. اللہ اس کے دل سے تمہاری دشمنی ختم کر دیں گے, تمہارے دل سے اس کی دشمنی ختم, اس کے دل سے تمہاری دشمنی ختم. اب ایسا کیا ختم.